अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, अडयाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बहुत बड़ी तादाद के अंदर मौजूद हैं। आज इमरान खान के साथ उनकी फैमिली की मुलाकात का दिन था, लेकिन यह मुलाकात अभी तक नहीं करवाई गई। इमरान खान की बहनों की जानिब से धरना दे दिया गया है, जो कि इस वक्त जारी है, और कारकुनान इमरान खान की बहनों के साथ मौजूद हैं। इमरान खान की बहनों ने सलमान अकरम राजा ने आज इंतहाई अहम गुफ्तगू की है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने जो 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस करवानी है इस्लामाबाद के अंदर, आज उन्होंने उसके हवाले से अहम तरीन ऐलान किया है कि वो कॉन्फ्रेंस किस जगह पर करवाएंगे। इसके अलावा सुहेल खान अफरीदी ने आज पेशावर के अंदर सेंट्रल जेल का दौरा किया है, उन्होंने भी वहां पर इंतहाई अहम गुफ्तगू की है। जनरल फैज हमीद के हवाले से आज एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है। यह तो आप सबको पता चल गया कि उनको सजा हो गई है, लेकिन सजा होने के बाद वो इस वक्त कहां पर मौजूद है, वो किन हालात के अंदर मौजूद है, जिस जगह पर वो मौजूद है वहां पर सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं। नौजवान सहाफी सुरहाब बरकत, जिनके लिए आजाद कश्मीर से यह ऐलान हुआ था कि अगर उनको रिहा ना किया गया तो फिर वहां पर हड़ताल की जाएगी, तो आज उनकी रिहाई के लिए आजाद कश्मीर के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले हैं और लोगों ने पुरअमन एहतजाज किया है। पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से कुछ हैरान कुन तफसीलात सामने आई हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे अडयाला जेल के बाहर की जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रख दूं। आप देख सकते हैं कि आज पंजाब के अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने एक मरतबा फिर बड़ा सरप्राइज दिया है। याद रहे कि 2 दिसंबर को जो इमरान खान की बहन डॉक्टर उज़्मा खान की मुलाकात इमरान खान के साथ हुई थी, वो भी अवामी प्रेशर की वजह से ही हुई थी, क्योंकि उस दिन भी आवाम बहुत बड़ी तादाद के अंदर आई थी। और उस दिन से एक दिन कबल सुहेल खान अफरीदी ने वाज़ह तौर पर ऐलान किया था कि सारे के सारे लोग अडयाला जेल के बाहर अलीमा खान के साथ इजहार यकजहती के लिए जाएंगे। उस दिन तहरीक इंसाफ की क़यादत भी बहुत बड़ी तादाद में आई थी और कारकुनान भी बहुत बड़ी तादाद में आए थे। आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बहुत बड़ी तादाद में आए हैं, क्योंकि पिछली मंगल को अलीमा खान पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पर और कारकुनान पर वाटर कैनन के जरिए सर्दी के अंदर पानी फेंका गया था। और आज अलीमा खान से जब गुफ्तगू हुई तो उन्होंने आज वाज़ह तौर पर बताया, उन्होंने कहा कि आज हमने स्ट्रेटजी बना ली है कि हम यहां से जाएंगे नहीं, हम गलियों के अंदर चले जाएंगे लेकिन यहां से वापस नहीं जाएंगे अगर इन्होंने हमारे ऊपर पानी फेंका। अब आप अंदाजा लगा लें कि अडयाला जेल के बाहर सिर्फ इमरान खान की बहनें उनसे मुलाकात करने के लिए आई हैं, कारकुनान भी आए हैं, और ये इस वक्त आप समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा पॉलिटिकल इवेंट हो रहा है। अगर आप यूं कहें कि पाकिस्तान की आवाम का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस वक्त जिस जिस जगह पर मौजूद है, वो इस बारे में कॉन्शियस है कि यार हमें पता चले कि अडयाला जेल के बाहर क्या हो रहा है, इमरान खान की बहनों ने क्या गुफ्तगू की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान कितनी बड़ी तादाद के अंदर मौजूद है। तो उसकी छोटी सी मिसाल मैं आपके सामने रखता हूं, ये आप देख लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ट्विटर हैंडल ऑफिशियल, वो इसकी लाइव कवरेज कर रहा था और हजारों की तादाद के अंदर लोग जो है वो इस कवरेज को देख रहे थे। आप अंदाजा लगा लें, पाकिस्तान के बड़े बड़े जो दानिश्वर हैं, बड़े बड़े जो सहाफी हैं, उनके चैनल्स के ऊपर, उनके यूट्यूब चैनल्स के ऊपर भी कभी लाइव इतनी तादाद लोगों की नहीं होती जितनी तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर। सिर्फ एक ट्विटर हैंडल की बात कर रहा हूं, बाकी एक्स के ऊपर दूसरे जो उनके अकाउंट्स हैं, टिकटॉक के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, और ये यूट्यूब की जो तादाद है, ये सारी की सारी चीजें अलहदा हैं। पुलिस भी बहुत बड़ी तादाद के अंदर मौजूद है। देखते हैं कि आज क्या होता है। इमरान खान की बहन नौरीन खान न्याजी ने कहा कि इमरान खान को जेल से निकालने के लिए हमें जो कुछ भी करना पड़ा हम करेंगे। उन्होंने कहा कि इन जालिमों ने इमरान खान पर जुल्म करके नाजायज कैद किया हुआ इमरान खान को। अलीमा खान ने कहा कि हमें मुलाकात की कोई इतला नहीं दी गई कि मुलाकात होगी या नहीं होगी। उन्होंने कहा कि मुलाकात जरूरी नहीं है, जरूरी यह है कि इन्होंने इमरान खान को कैद तन्हाई के अंदर क्यों रखा हुआ है, क्यों इमरान खान को इन्होंने एक जगह पर बंद किया हुआ है, ना इमरान खान को बाहर निकलने की इजाजत देते हैं, ना इमरान खान के साथ कोई मिलता है, ना इमरान खान किसी के साथ कोई बात कर सकते हैं। और इमरान खान इस बारे में खुद भी बता चुके हैं कि ये मेरे लिए एक जहनी टॉर्चर है, ये टॉर्चर करते हैं मेरे ऊपर। अलीमा खान से आज ये सवाल पूछा गया कि वो जो तस्वीर इमरान खान की आई थी जिसके बारे में आपने कहा था कि वो असली है, तो इमरान खान की अब एक और तस्वीर भी आ गई है जिसमें इमरान खान माफी मांग रहे हैं, एक और तस्वीर आ गई है जिसमें इमरान खान ने झाड़ू पकड़ा हुआ है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे। तो अलीमा खान ने आज इस हवाले से क्लैरिफिकेशन दी है। मैं पिछले 2 व्लॉग्स के अंदर लगातार उसके ऊपर बात कर रहा हूं और मैंने आपको बताया था कि वो तस्वीर ओरिजिनल तस्वीर नहीं है। अब तो उसी तस्वीर को किसी ने AI से वीडियो के अंदर भी तब्दील कर दिया। अब ऐसी वीडियोस भी आ गई है कि भाई जेल के अंदर जो है इमरान खान वो ट्रेडमिल के ऊपर भाग रहे हैं, वर्जिश हो रही है, तो ये सारी की सारी AI वीडियोस हैं, AI इमेजेस हैं। तो अलीमा खान ने कहा कि मैंने उस तस्वीर के बारे में कहा था कि ये सही तस्वीर है, यानी कि जिसने AI से ये तस्वीर बनाई है उसने सही तस्वीर बनाई है। उन्होंने कहा कि इमरान खान जब आते थे अडयाला जेल के अंदर, अदालत में, जो अदालत वहां पर लगती थी जेल के बंद कमरे में, तो इमरान खान की हालत ऐसी होती थी, ट्राउजर शर्ट इमरान खान ने पहना होता था, पसीने में शराबूर होते थे और वो ऐसे ही आते थे।
اب یہاں پر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو عمران خان کی میں نے بتایا کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ عمران خان کو قید تنہائی کے اندر رکھا ہوا ہے، اور وہ کیوں رکھا ہوا ہے یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے سلمان اکرم راجہ کو بھی پکڑ لیا اور پوچھا کہ جناب محترم بتائیں آخر آپ احتجاج کی کال کب دیں گے؟ جو آپ کے جلسے ہوتے ہیں وہاں پر تو ہر دفعہ نعرے لگتے ہیں ڈی چوک ڈی چوک ڈی چوک، تو آپ احتجاج کی کال کب دیں گے؟ تو آج سلمان اکرم راجہ نے ذرا تھوڑی سی سخت باتیں کی ہیں لیکن حقیقت کے بڑے قریب باتیں کی۔ انہوں نے کہا جی آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ نظام جو 78 سال سے کھڑا ہے، کیا یہ نظام 10,000 20,000 یا 30,000 بندوں کے باہر نکلنے سے یہ گر جائے گا؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت اپنی پوری قوم کو آواز دے رہے ہیں، ہم پوری قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم ایسا کریں کہ ایک دن کے لیے کال کی احتجاج دے دیں، 2 دن کے لیے باہر نکلیں، تو یہ حکومت اس وقت جو کر رہی ہے وہ بڑی خطرناک چیزیں ہیں۔ 26 نومبر بھی دیکھ لیا، امرید کے بھی دیکھ لیا، آزاد کشمیر کے اندر بھی دیکھ لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم 1-2 دن کے لیے مطلب احتجاج کی کال دیں، اس کے اوپر ہمیں ڈائریکٹ نشانہ بنایا جائے اور اس کے بعد بھی عمران خان جیل کے اندر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے بڑے سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہیں اور ہم نے پوری قوم کو نکالنا ہے، اور ایک دن ایسا آئے گا کہ سارے کے سارے لوگ باہر سڑکوں کے اوپر ہوں گے، اور اس دن ہم جو ہے وہ جو چیزیں ہم منوانا چاہتے ہیں، جو ہمارے مطالبات ہیں، وہ ہم اس دن منوائیں گے۔ اب آگے آ جائیں جی، تحریک تحفظ آئین پاکستان ان کی جانب سے آج انتہائی اہم پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو 2 روزہ کانفرنس ہے اس کا جو وینیو ہے اس کا انتخاب ہو گیا، اور وینیو ہے خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد، اس کا فیصلہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت کسی بھی ایسی حرکت سے باز رہے جس سے صوبے اور وفاق کے اندر نفاق پیدا ہو۔ اب یہ ویسے بڑا ٹیکنیکل فیصلہ انہوں نے کیا کیونکہ اس سے قبل بھی 1-2 دفعہ کانفرنس کروانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، تو جس بھی ہوٹل کے اندر جاتے تھے وہ ہوٹل والے ہاتھ جوڑ لیتے تھے کہ نہیں بھائی ہم نہیں، بکنگ دے دیتے تھے پہلے، لیکن بعد میں جب پولیس آتی تھی، ایف آئی آتی تھی یا کوئی اور ادارے آتے تھے تو کہتے تھے کہ بھائی ہم نہیں یہاں پر آپ کی کانفرنس کروا سکتے۔ تو اب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ کانفرنس جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہاؤس ہے جو اسلام آباد کے اندر، وہاں پر ہوگی۔ اسد کیسر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اطلاعات ہیں کہ 18ویں ترمیم پر ان کی نظر پڑ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خاص طور پر جو NFC کے اندر یہ تبدیلیاں کرنے کے لیے جا رہے ہیں، نئے صوبے بنانے کے لیے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ بڑے حساس معاملات ہیں اور ان معاملات میں سب کو اعتماد کے اندر لیا جائے۔ سہیل خان افریدی نے آج پشاور سینٹرل جیل کا دورہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ آج دوسری مرتبہ سینٹرل جیل پشاور آیا ہوں، لیکن الحمدللہ دونوں مرتبہ دورہ کرنے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی سے قبل میرا ٹریک ریکارڈ بالکل ٹھیک تھا۔ انہوں نے کہا کہ باقی سارے کے سارے سیاسی کیسز ہیں۔ انہوں نے وہاں پر اعلان کیا، انہوں نے کہا جی قیدیوں کے لیے فیملی کوارٹر اور 2 مہینے کی جو سزا ہے وہ معاف کی جائے گی۔ مزید انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے قیدیوں کو وہ عزت ملے جس کے وہ حقدار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں تو ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو بھی 1 کلومیٹر دور تک کھڑا رکھتے ہیں اور ساری رات سڑک پر بٹھائے رکھتے ہیں، تو عام عوام کے ساتھ وہاں پر کیا ہوتا ہوگا۔ یہ سہیل خان افریدی نے وہاں پر اشارتاً بات کی ہے پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ ہیں محترمہ مریم نواز صاحبہ، ان کے بارے میں کہ وہاں پر تو ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جاتا ہے تو اس کو 1 کلومیٹر دور تک بٹھا دیتے ہیں، اس کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں، تو عوام کے ساتھ یہ کیا سلوک کرتے ہوں گے؟ عوام کے ساتھ بھی جو سلوک کیا ہوا ہے وہ بھی سارے کا سارا آن ریکارڈ ہے، ویڈیوز تک بنی ہوئی ہیں، اور اب کیا چاہیے؟ آگے آ جائیں جی، عامر الیاس رانا صاحب بہت بڑا انہوں نے انکشاف کیا جی، ذرا غور سے سنیے گا، غور سے ذرا سنیے گا، آپ کو پتہ چلے گا نواز شریف کتنے بہادر ہیں اور اصولوں کی خاطر وہ کیسے ڈٹ جاتے ہیں۔ عامر الیاس رانا صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف جیل میں بیٹھ کر مقابلہ کر رہے تھے، جی نواز شریف جیل میں بیٹھ کر مقابلہ کر رہے تھے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات ہو رہی تھی، فوج اور اسٹیبلشمنٹ پر پریشر آ رہا تھا، اس لیے ایک راستہ نکالا گیا اور انہیں باہر بھیج دیا گیا۔ ٹھیک ہے جی، راستہ یہ نکالا کہ میاں صاحب کو خفیہ دل کے دورے پڑتے تھے، میاں صاحب کی پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہوتے تھے، پھر 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر دستخط ہوئے اور میاں صاحب باہر، اور اس وقت تو ماشاءاللہ عدالتیں بھی کہتی تھی کہ میاں صاحب کی زندگی کی ضمانت دو۔ بھائی عمران خان کی حکومت سے پوچھا جاتا تھا مقابلہ میاں صاحب نے کیا تھا یا عمران خان کر رہے ہیں، چلے اس کا فیصلہ ہم آپ کے اوپر چھوڑتے ہیں، آپ بتائیں کہ کون مقابلہ کر رہا ہے، میاں صاحب نے کیا تھا یا عمران خان نے کیا تھا، یا عمران خان کر رہے ہیں؟ کیونکہ میاں صاحب ایک دفعہ جدہ، ایک دفعہ لندن، اور اب اگلی دفعہ پتہ نہیں اب کہاں پہ ہوگا، دیکھیں گے کیا ہوتا ہے۔ پارس شاہ زیب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے، کہتی ہے کہ مائنس عمران خان کے لیے دونوں جماعتیں ایک پیج کے اوپر ہیں اور عمران خان پر محاذ رائے کا الزام لگا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الزام لگانے والے بتائیں کہ انہوں نے عمران خان پر عدت جیسا جو گھٹیا کیس ہے وہ بنا کر کون سی سیاست کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج نواز شریف اور پیپلز پارٹی نے جان لیا ہے کہ عوامی سیاست کرنے کی کیا ضرورت ہے جب ریاست ہی ان کے ساتھ ہے۔ یہ اصل پوائنٹ، نواز شریف صاحب عوامی سیاست اب نہیں کر سکتے، پیپلز پارٹی عوامی سیاست اب نہیں کر سکتی۔ عوامی سیاست کے لیے آپ کو ووٹ چاہیے ہوتا ہے، عوام کی حمایت چاہیے ہوتی ہے۔ میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاتا ہوں، لاہور کا حلقہ ہے، مجھے حلقہ نمبر بھول گیا، یہ جو خواجہ سعد رفیق اور لطیف کھوسا والا حلقہ جس میں یہ ڈیفنس کا ایریا آتا ہے، والٹن کا ایریا، صدر کا ایریا، یہ سارا ایریا آتا ہے۔ اس مرتبہ جب 2024 میں نون لیگ نے کمپین کی نا تو ان کے طوطے اڑ گئے تھے،
जहां पर भी जाते थे ना ये वोट मांगने, लोग कहते थे दोबारा ना इधर, कोई वोट नहीं है, अपनी मर्जी से देंगे जिसको देंगे। और उसके बाद फिर समझ आ गई थी नून लीग को कि भाई ग्राउंड से तो हमारा सफाया हो गया। और पिछले 3 साल से जो कुछ इमरान खान के साथ किया गया है, जैसे इमरान खान को लेट डाउन करने की कोशिश की गई है कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान इस निजाम के सामने घुटने टेक दे, इमरान खान किसी ना किसी तरीके से हार मान जाए, इमरान खान किसी ना किसी तरीके से यह समझ ले, ये अंडरस्टैंड कर ले कि भाई मैं ये लड़ाई नहीं जीत सकता। यह कोशिश हो रही है पिछले 3 साल से, लेकिन आज तक इमरान खान खड़ा हुआ है। बहुत से लोगों ने मशवरा दिया था कि जब इमरान खान जेल के अंदर गए थे तो स्टार्ट के दिनों में जो भी बात करनी है कर लेना इमरान खान के साथ। एक दफा इमरान खान अंदर एडजस्ट हो गए तो फिर इमरान खान ऐसे ना की लकीरें निकलवाएगा कि किसी के वहमो गमान के अंदर भी नहीं होगा। उसके बाद क्या क्या नहीं किया, कभी अटक जेल, कभी अडयाला जेल, फिर अडयाला जेल की सख्त गर्मी, अब यख्त बस्ता सरतरीन रातें, सब कुछ इमरान खान बर्दाश्त कर रहा है। और हैरानकुन तौर पर उसने अंदर से कभी कोई शिकायत नहीं की कि मुझे कोई खुफिया दिल के दौरे पड़ते हैं, कमरे में दर्द है, कोई प्लेटलेट्स का मसला, कभी कुछ नहीं कहा। कभी नहीं कहा कि मुझे हॉस्पिटल लेकर जाओ। वो 2-3 चीजें इमरान खान कहते हैं, मेरी किताबें मेरे तक पहुंचाओ, मेरी फैमिली को आने दो, मेरे वकला को आने दो, सियासी रुफका को आने दो, मेरे बच्चों की मेरे से फोन पे बात करवा दो, ये इमरान खान कहते हैं। उसके अलावा और वो कुछ भी नहीं मांगते। हबीब अकरम ने इस हवाले से एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान की सियासत में एक वक्त था कि जब इमरान खान को कोई भी फरीक मानने को तैयार नहीं था। उन्होंने कहा कि 2013 और 18 में नवाज शरीफ उनकी हैसियत भी मानने को तैयार नहीं थे। उन्होंने कहा कि फिर 2022 के बाद आसमान ने उनकी हैसियत से इनकार कर दिया, यानी कि जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो बड़े लोग जब मुक्तदरा हैं, 2022 में उनकी हुकूमत गिरने के बाद उनकी हैसियत मानने से इनकार कर दिया और इनकार करते रहे अब तक। उन्होंने कहा कि 2024 के इंतखाबात में इमरान खान वाहद सियासी हकीकत बनकर उभरे तो सब इकट्ठे होकर उस आंखों देखी हकीकत से इनकार कर रहे हैं, जिसकी वजह से तलखी बढ़ रही है कि वो हकीकत तो सबने अपनी आंखों से देखी है ना, उसका सब इनकार कर रहे हैं और इसी वजह से तलखी बढ़ रही है। और इस वक्त इमरान खान की मकबूलियत का आलम यह है कि इमरान खान के नाम से अगर किसी सियासी जलसे के अंदर कोई लफ्ज बोल दिए जाए तो वो भी लोग अपने रक्षों के पीछे लखवाना शुरू कर देते हैं। भाई ये बल्कि एक तस्वीर भी मेरे पास है, ये आप देखें, ये एक रक्षा के पीछे लिखा हुआ है इसका उसका उसकी, ये सब क्या है, तुम नाम क्यों नहीं लेते? इमरान अहमद खान न्याजी 804। ये वो सुहेल खान अफरीदी ने कहा था पेशावर में हयाताबाद स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में जब जलसा हुआ था, और डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जब उन्होंने जवाब दिया था कि नाम क्यों नहीं लेते, नाम लेना इमरान अहमद खान न्याजी। तो ये इमरान खान की पॉपुलैरिटी का ग्राफ है, इस वक्त आप अंदाजा लगाएं। कभी आपने सुनी है इस तरह की चीजें नवाज शरीफ के बारे में, आसिफ अली जरदारी के बारे में या किसी और के बारे में? सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके लिए डट के खड़ा होना पड़ता, वो बड़ा मुश्किल है। आगे आ जाए जी। सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को सजा तो हो गई है लेकिन वो किसी सिविल जेल के अंदर नहीं है। उन्होंने कहा जी रावलपिंडी की कासम मार्केट के इलाके के अंदर एक सेफ हाउस है जहां पर 90 से लेकर 100 अफराद रखने की गुंजाइश मौजूद है, वो वहां पर है। और वहां पर सिक्योरिटी की 3 लेयर्स है। जो सबसे बाहर वाली लेयर है वो पुलिस है, उसके अंदर जो है वो रेंजर्स या पुलिस के साथ इंटेलिजेंस की सिक्योरिटी लगी हुई है, और जब सबसे जो अंदर वाली है वहां पर एमआई है। ये उन्होंने कहा जी इस तरीके से वहां पर उनको रखा हुआ है फैज हमीद को। ठीक है जी, आगे आ जाए जी। नजम सेठी ने भी इस हवाले से एक बड़ी अहम बात की। वो कहते हैं कि फैज हमीद वाले मामले को जानबूझकर अभी लटकाया जाएगा, कोई हतमी जजमेंट नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि दबाव के अंदर रखा जाएगा, और अगर जबरदस्ती इमरान खान से जोड़ भी ले तो इमरान खान तो जेल के अंदर था जब 9 मई हुआ। उन्होंने कहा कि इसके लिए गवाहान लाने पड़ेंगे कि अगर फैज हमीद ने बिल फर्ज कह भी दिया कि जी ठीक है मेरा गठजोड़ था इमरान खान के साथ, फलां फलां सारा कुछ था, तो इसके लिए तो गवाहान लाने पड़ेंगे। और अब तो यह भी खबर है, वो इंसार अब्बासी साहब ने कह दिया, उन्होंने कह दिया जी हुकूमती वज़रा तो बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे फैज हमीद और इमरान खान का गठ जोड़ा, लेकिन अभी तक सबूत वगैरह कुछ भी नहीं है। तो यह भी हुकूमत के लिए एक बहुत बुरी खबर है। आगे आ जाए जी। फैज हमीद को लेकर ही मियां जवेद लतीफ ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी जिस वक्त नवाज शरीफ ने गुजरांवाला जलसे के अंदर फैज हमीद समेत 5 नाम लिए थे ना, तो हमारे कुछ रहनुमाओं ने स्टेज से छलांगे लगा दी थी। उन्होंने कहा था छलांगे लगा, कुछ तो ऐसे थे उनको चोटें भी आई थी। उन्होंने यह भी इंतजार नहीं किया कि सीढ़ी लगाकर उतरे, तो उन्होंने इसलिए किया था कि वो मतलब डर कांप गए थे कि मियां साहब ने तो नाम ले लिया, मियां साहब तो बाहर बैठे हो, पता नहीं हमारे साथ क्या होगा। और मजे की बात आपको बताऊं, शायद आपको मेरी बात अच्छी ना लगे, कुछ इसी तरह की सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी है। इमरान खान तो अंदर डटा हुआ है, इमरान खान तो पीछे हटने को तैयार नहीं है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है वो उतनी बहादुर नहीं है जितने बहादुर इमरान खान है। वो इस तरीके से खुलकर नहीं आते जैसे इमरान खान। वो खुलकर आना तो खैर बहुत दूर की बात है, वो इमरान खान के ट्वीट को रिट्वीट नहीं करते, बाकी बातें तो बात की हैं। अच्छा जी, एक और खबर है, ट्वीट का जिक्र हो गया। हुकूमत के तर्जुमान है हुज़ैफा रहमान साहब, ठीक है जी, वो कहते हैं कि अगर ट्विटर ने
ہمارے رولز اینڈ ریگولیشن تسلیم نہ کیے، پاکستان کے اندر اپنا دفتر نہ بنایا، تو ہم پاکستان میں ٹویٹر کو بند کر دیں گے اور پھر ٹویٹر وی پی این کے اوپر بھی نہیں چلے گا۔ چلیں جی، یہ بھی کر کے دیکھ لیں۔ جس وقت آپ ٹویٹر کو بند کریں گے تو پتہ ہے عالمی میڈیا کے اندر خبریں کیا لگیں گی؟ عالمی میڈیا کے اندر خبریں یہ لگیں گی کہ حکومت نے عمران خان کے ڈر اور خوف کی وجہ سے ٹویٹر بند کر دیا۔ حکومت عمران خان کے بیانیے کو کاؤنٹر نہیں کر پائی اور انہوں نے ٹویٹر کو بند کر دیا۔ حکومت جو ہے وہ عمران خان کے سوشل میڈیا کے سامنے سرنڈر کر گئی۔ اس طرح کی باتیں ہوں گی، اس طرح کی ہیڈ لائنز لگیں گی، آپ کر کے دیکھ لیں۔ اور یاد رکھیے گا، 3-4 چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ کبھی روک سکتے ہی نہیں، وہ چیزیں اپنا راستہ خود بناتی۔ آگ اپنا راستہ خود بناتی، پانی اپنا راستہ خود بناتا ہے، ہوا اپنا راستہ خود بناتی ہے، عوام اپنا راستہ خود بناتی ہے، اور انفارمیشن اپنا راستہ خود بناتی ہے۔ آپ کبھی روک نہیں سکتے۔ آپ ٹویٹر بند کریں گے، کسی اور جگہ سے آنا شروع ہو جائے گی۔ الٹیمیٹلی لوگ واٹس ایپ میسیجز پہ ساری کی ساری انفارمیشن دینا شروع ہو جائیں گے۔ پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ پھر کس چیز کو بند کریں گے؟ اصل چیز تو یہ ہے کہ سیاسی میدان میں عمران خان کا مقابلہ کریں، جہاں پر دور دور تک آپ لوگ نظر بھی نہیں آتے۔ آگے آ جائیں جی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک بیان دیا، کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران نہ صرف قرآن و سنت سے ناشنا ہے بلکہ پاکستان کے آئین اور قانون کے تقاضوں کو بھی پورا نہیں کر رہے۔ حالیہ دنوں میں کی گئی آئینی ترمیم اور قانون سازی واضح طور پر قرآن و سنت اور حدیث کے منافی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب سے دست بستہ گزارش ہے کہ یہ جو ابھی حال ہی میں اسلام آباد کے اندر سارے کے سارے علماء کرام، تمام مکاتب فکر کے علماء کرام اکٹھے ہوئے تھے، ان کو بھی یہ بات سمجھائیں آپ کہ یہ تو قرآن و سنت کے خلاف ہے۔ کیونکہ اگر ان کو پتا ہوتا کہ قرآن و سنت کے خلاف ہے تو وہ کبھی بھی شہباز شریف کے سامنے آ کے اس طریقے سے نہ بیٹھتے۔ تو ذرا وہ تو خیر آپ کی فیلڈ کے لوگ ہیں، ان کو ذرا سمجھائیں کہ یہ کیا معاملات چل رہے ہیں۔ آگے آ جائیں جی۔ سرحا برکت کے لیے عوامی ایکشن کمیٹی نے آزاد کشمیر کے اندر احتجاج کا اعلان کیا تھا کہ ہم 16 دسمبر کو احتجاج کریں گے اگر ان کو رہا نہ کیا گیا، تو ان کو ابھی تک تو رہا نہیں کیا گیا، اور آج آزاد کشمیر کے لوگ بہت بڑی تعداد کے اندر باہر نکلے اور انہوں نے سرحا برکت کی رہائی کے لیے احتجاج کیا ہے۔ اسد عمر نے ایک بات کی ہے جی، کہتے ہیں کہ آج ڈان میں شائع ایک رپورٹ کے مطابق رواں سال سرمایہ کاری کا جی ٹی پی تناسب 13% سے بھی کم ہو سکتا ہے، جو کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم ترین میں سے ایک ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں میں اعتماد بحال کرنے کی کوششیں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں، جبکہ وزیر اعظم روزانہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ معیشت نے رخ بدل لیا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور پچھلے حکومت نے اپنے پہلے 20 ماہ کے اندر جو قرضہ لیا ہے اس کی تفصیلات بھی سامنے آ گئی ہیں۔ جو مقامی قرضہ ہے اس میں 11,300 ارب روپے اور جو بیرونی قرضہ ہے اس میں 869 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے، آپ اندازہ لگا لیں۔ اور 5,300 ارب روپے کی کرپشن بھی ہوئی ہے، جو آئی ایم ایف نے کہا یہ پاکستان کے اندر چل رہا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک خاتون صحافی ہیں عاصمہ شرازی صاحبہ، عمران خان کے دور حکومت میں وہ معیشت کے حوالے سے کچھ کالم وغیرہ لکھا کرتی تھی، اتوار بازار بھی جایا کرتی تھی۔ وہ ایک میری نظر سے گزرا ان کا پرانا ٹویٹ، میں نے کہا آپ کے سامنے رکھوں، بڑا آپ لوگوں کو اچھا لگے گا کہ ماشاءاللہ ایسے صحافی بھی ہیں پاکستان کے اندر جو بڑے سنسیئر ہے پاکستان کے ساتھ۔ عمران خان کے دور حکومت میں محترمہ یہ فرمایا کرتی تھی کہ اب کالے بکرے سرے دار چڑھیں یا کبوتروں کا خون بہایا جائے، پتلیاں لٹکائی جائیں یا سوئیاں چبھائی جائیں، معیشت یوں سنبھلنے والی نہیں بلکہ معیشت کے تقاضے تبدیلی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ یہ انڈائریکٹلی بشرا بی بی کے اوپر تنقید ہو رہی تھی کہ وہ کوئی جادو ٹونا کرتی ہیں۔ چلیں بھائی، اب تو نہیں ہو رہا نا جادو ٹونا، اب تو ڈیلا جیل کے اندر باندھا ہے عمران خان بھی اور ان کی اہلیہ بھی، اب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب معیشت کیوں ٹھیک نہیں ہے؟ عمران خان کی جب حکومت گرنے لگی تھی اس وقت بھی، اور گرنے کے بعد عمران خان نے کہا تھا میں نے بڑی مشکل سے اکانومی کو اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کیا، یہ سنبھال نہیں سکیں گے، اور آپ نے دیکھ لیا آج تک اکانومی ہماری نہیں سنبھلی۔ بلکہ میری بات آپ چلیں نہ ہی مانیں، یہ آپ ذرا دیکھیں کامران خان صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک سیریز شروع کر دیا جی۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو نکتہ کے اوپر ایک ویڈیو جاری کی ہے اس کے اندر انہوں نے جو کہا ہے اس کو ذرا غور سے سن لیں، ساری کہانی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اب آگے ہونے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ افسوس صد افسوس پاکستان میں صنعتیں تباہی کا منظر پیش کر رہی ہیں، مگر حکومت خاموش تماشائی ہے، پورے ملک میں فیکٹریاں خاموشی سے بند ہو رہی ہیں۔ یہ کسی ایک انڈسٹری کا مسئلہ نہیں، پاکستان کی پوری معیشت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ انہوں نے کہا جی ملک کا لارج سکیل مینوفیکچرنگ سیکٹر جو روزگار، ایکسپورٹ اور قومی پیداوار کی ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا تھا، آج شدید زوال کا شکار ہے۔ گزشتہ 6 سال میں اس شعبے میں پرائیویٹ انویسٹمنٹ تقریباً آدھی رہ گئی ہے۔ 2019 میں 706 ارب روپے سے کم ہو کر 2025 میں 377 ارب روپے تک آ گئی۔ انہوں نے کہا جی صورتحال یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ نئی سرمایہ کاری موجودہ مشینری کی سالانہ ڈپریسیشن پوری کرنے کے لیے بھی کافی نہیں ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ فیکٹریاں تو موجود ہیں مگر مشینیں، پرانی ٹیکنالوجی فرسودہ اور پیداوار کی صلاحیت کم ہوتی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انڈسٹریل میل ڈاؤن کی بنیادی وجوہات میں مہنگی اور غیر یقینی توانائی، بار بار بدلتی ٹیکس پالیسیاں، بلند شرح سود، پالیسیوں کا عدم تسلسل اور سرمایہ کاروں کا ختم ہوتا ہوا اعتماد شامل ہے۔
مزید کہا کہ یہی وجہ ہے کہ سرمایہ ملک سے باہر جا رہا ہے جبکہ بنگلہ دیش اور ویتنام صنعتی ترقی کی دوڑ میں آگے نکل چکے ہیں۔ یہ محض سست روی نہیں، یہ پاکستان کی معیشت کا خاموش خاتمہ ہے۔ اس تشویشناک صورتحال کی پوری تصویر دیکھنے کے لیے آن مائی ریڈور ولاگ دیکھیں، نیچے انہوں نے اپنا یوٹیوب کا لنک بھی دیا ہو تو دیکھ لیں ذرا جا کے، آپ کو سمجھ چل جائے گی کہ اس وقت یہ تو کوئی آپ نے یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ وہ جو جی پی ٹی آئی کا حمایتی کوئی اینکر ہے یا کوئی یوٹیوبر ہے، یہ ذرا جا کے دیکھ لیں، آپ کو لگ سمجھ جائے گی کہ آپ نے پچھلے 3 سال میں اس ملک کی اکانومی کے ساتھ کیا کیا ہے۔ ابھی تک اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام پائندہ باد۔